بسم اللہ الرحمن الرحیم. باندھ جانور کی قربانی کرنا کیسا ہے؟ یعنی باندھ جانور جو جس کے اندر بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت نہ ہو، یعنی جیسا کہ گائے ہے یا کوئی بکری ہے، عمر تو بہت زیادہ ہو گئی ہے لیکن اب تک بچہ جن نہیں پا رہی ہے، بچہ ہی نہیں پیدا ہو رہا ہے اس کا، تو ایسے جانور کی قربانی کرنا کیسا ہے؟ جیسا کہ فتاوی ہندیہ میں عبارت موجود ہے، تجوز الاضحیہ بالعاجزتی عن الولادہ لکبر سنہا. یہ جو ہے عبارت فتاوی ہندیہ میں جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 297 پہ موجود ہے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری کتابوں میں یہ مسائل واضح الفاظ میں ملیں گے، جس کا خلاصہ یہی ہے کہ ایسے جانور کی قربانی کرنا بلا کراہت جائز ہے، کوئی حرج نہیں ہے. بلکہ اگر غور و فکر کیا جائے، ایسے یعنی باندھ جانور کے جو جسم میں گوشت ہوتا ہے یہ زیادہ مزیدار اور زیادہ عمدہ ہوتا ہے، اسی لیے اس میں تو اور بھی بہتر ہونا چاہیے. لیکن صحیح اور مناسب بات یہی ہے کہ اس کی جو ہے ناجائز ہونے میں، اس کی کراہت میں کوئی دلیل نہیں ہے، کوئی دلیل منقول نہیں ہے، لہذا بلا کراہت باندھ جانور کی قربانی کرنا جائز ہے، شرعاً اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.